گزشتہ روز شیر سلطان کے نوائی علاقے کلر والی میں آئیڈیل پبلک سکول اور یونیلیور پاکستان کے زیر اہتمام ایک روزہ صفائی ستھرائی پروگرام منعقد ہوا، جس میں سکول کے طلبہ اور طالبات کو صفائی سے متعلق مفید معلومات فراہم کی گئیں۔ اس موقع پر یونیلیور کے اہلکاروں نے عملی طور پر صفائی ستھرائی کا عملی مظاہرہ کر کے دکھایا۔ پروگرام میں آئیڈیل سکول کے بچوں نے اپنے فن کا مظاہرہ کرتے ہوئے ملی نغمے، مضامین، ترانے اور اشعار بھی پیش کیے۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے آئیڈیل پبلک سکول کلر والی کے پرنسپل ملک محمد عارف چنڈر نے کہا کہ صفائی نصف ایمان ہے، اس لیے ہم پر لازم ہے کہ صفائی کا خاص خیال رکھا جائے۔ پروگرام میں کامیاب طلبہ اور طالبات میں بہترین کارکردگی پر انعامات تقسیم کیے گئے۔ مجیب الرحمان، شامی،